السلام علیکم دوستوں، میڈیا فائز اور نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ حیدرآباد میں بی جے پی کے ایک لیڈر ادے بھاسکر ریکارڈ پر پیش آئے قاتلانہ حملے کے کیس نے نیا موڑ اختیار کر لیا ہے۔ اس کیس کی تحقیقات کرنے والی پولیس نے حملے سے متعلق نیا انکشاف کیا ہے۔ سیاست میں داخل ہونے والے ادے بھاسکر نے پولیس سے گن مین حاصل کرنے کے لیے کرائے کے افراد سے خود پر حملہ کروایا تھا، کیونکہ ماضی میں ان کے خلاف مجرمانہ مقدمات درج تھے۔ تاہم اس نے کرائے کے افراد کے ذریعے خود پر چاقو سے حملہ کرواتے ہوئے زخمی ہو گیا، اور اس کے بعد اوپر پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کرائی کہ اس پر قاتلانہ حملہ ہوا ہے۔ پولیس نے معاملے کی چھان بین کی اور تحقیقات کا پتہ چلایا۔ ملکاجگری ڈی سی پی پدمجا نے کہا کہ ملزم بھاسکر گوڑ کے ساتھ چھ دیگر کو بھی گرفتار کر کے ریمانڈ پر بھیج دیا گیا ہے۔ بھاسکر گوڑ حیدرآباد کے بوڈوپل میں رہتا ہے۔ اس نے گن مین حاصل کرتے ہوئے شہرت پانے کے لیے اپنے آپ پر قاتلانہ حملے کا منصوبہ بنایا تھا۔ اس نے یہ منصوبہ اس نیت سے بنایا کہ اگر اس کی حفاظت کے لیے پولیس گن مین الاٹ کرتی ہے تو معاشرے میں اس کی عزت اور بڑھ جائے گی۔ یہ واقعہ 24 فروری کو اوپل میں پیش آیا۔ اس کے لیے اس نے 2.5 لاکھ روپے کا معاہدہ کیا۔ اس کے خلاف جڑواں شہروں میں 7 مقدمات درج ہیں۔ قتل کے منصوبے میں تعاون کرنے والے 6 افراد کو گرفتار کر کے ریمانڈ بھیج دیا گیا، جبکہ 2 افراد مفرور بتائے گئے ہیں۔ ఈ కంప్లైంట్ ఇతని మీద దాదాపు 7 కేసులు ఉన్నాయి. తర్వాత మేడిపల్లి పోలీస్ స్టేషన్లో రౌడీ షీట్ కూడా ఉంది ఇతని మీద. రకరకాల పోలీస్ స్టేషన్లో నాచారం, కీసర, 420 కేస్ ఆఫ్ మాదాపూర్, తర్వాత మేడిపల్లి, ఈ పోలీస్ స్టేషన్స్లో అన్నీ కూడా ఇతని మీద కేసెస్ ఉన్నాయి. ఇతనికి పైగా ఇప్పుడు ఇతను ఒక బీజేపీలో హిందీ విభాగ్లో ఇతను సెంట్రల్ హోమ్ అఫేర్ మెంబర్ అని చెప్పి రీసెంట్గా ఇతనికి ఒక